नहीं चलेगी, इंतजार कर दी, नहीं चलेगी, इंतजार कर दी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جس اللہ تعالی نے ہم کو پیدا کیا آج اس لیے ہم مجبور آ گئے ہیں پریس کالنی میں کہ آج ہماری بھائیوں کے ساتھ بچوں کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے کیونکہ انہوں نے 20 سال سے کام کیا ہے ATM گارڈز ہیں انہوں نے آج بینک میں کام کر رہے ہیں آج ان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے کہ تانہ شاہی سرکار کب تک چلیں گے آج جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ سراسر ناانصافی چل رہی ہے ہمارے یہ کبھی ببر شہر یہ کبھی برداشت نہیں کریں گے میں انصاف چاہتا ہوں میں سرکار مرکزی سرکار سے بھیک نہیں مانگتا ہوں ہمارا حق مانگتا ہوں جو 20 سال سے کام کر رہے ہیں ان کا اپنا حق دے دو واپس دے دو اگر ہمارا پرائم منسٹر صاحب لاکھوں کی سوٹ پہنتے ہیں ہمارا ATM گارڈ 7,500 تنخواہ لے رہے ہیں ان کو بھی آج بول رہے ہیں کہ 2500 ہم کاٹیں گے کس وجہ سے یہ تانہ شاہی سرکار کب تک چلیں گے یہ کب تک ہم کریں گے میں انصاف چاہتا ہوں انشاءاللہ ببر شہر نے وہ قدم اٹھایا جہاں جہاں ہمارے جموں کشمیر میں ظلم چل رہا ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی مدد سے یہ مٹاتے رہیں گے یہ ببر شہر کبھی برداشت نہیں کریں گے شکریہ اور دلی ویجر میں نے بولا پہلے بھی بولا دلی ویجر 70,000 ہے کام کر رہے ہیں ان کو بھی انصاف ملنا چاہیے اور جو ATM گارڈز ہیں یہاں ہزاروں کی تعداد ابھی جمع ہوئے پریس کالنی میں میں ان کے ساتھ شانہ پر شانہ کھڑا ہوں تب تک نہیں اٹھیں گے جب تک ہماری بھائیوں اور بیٹوں بچوں کے ساتھ انصاف ملیں گے تب تک پریس کالنی سے نہیں اٹھیں گے نام فاروق احمد ہے میں گاندربل سے بلانگ کرتا ہوں ہم پچھلے 15 دنوں سے پروٹیسٹ پہ کنٹینیو پروٹیسٹ کر رہے ہیں تاکہ ہماری جو جینوئن ڈیمانڈز ہے وہ پوری ہو جائے ہم سیکیورٹی گارڈ سارے یہاں پہ جمع ہو گئے سب سے پہلے ہمارے ساتھ استے سال ہو گیا کہ ہماری جو سیلریاں تھیں ان میں کٹوتی کی گئی جو ہمیں قبول نہیں ہے اس کے بعد انہوں نے کمپنی والوں نے ایک لسٹ بنایا جس میں انہوں نے بندوں کو منتخب کیا ہو کہ کس بندے کو ہم نکالیں گے یہ ہمیں ایکٹ بولتے ہیں ہر چیز کا کوئی قانون ہوتا ہے اگر ان کو نکالنے ہیں قانون کے مطابق نکالے اس پہ ایک پسارا ایکٹ ہے جو 55 سے آگے عمر کا ہے اس کو نکالتے کوئی پریشانی نہیں تھی لیکن 40 سال کا جوان نکلے گا وہ تو ظلم ہے اس پہ ہم بالکل اسی بات پہ اتنا جو ہنگامہ ہوا ہے یہ کسی کے نہ کہنے پہ ہوا ہے بس ان کے ظلم پہ ہوا ہے جو کمپنیاں ظلم کر رہی ہے اگر وہ یہ کہیں گے کہ ہم یہ نہیں کر رہے یہ غلط ہے وہ انسان سب لوگوں کے سامنے آ کے یہ کہے کہ ہم کسی بندے کو نہیں نکالیں گے آپ کو ہم سیلری دیں گے جو منیمم ویج ایکٹ ہے اس کے تحت دیں گے اس کی ہم نے کاپی بھی نکال دی ہے تو اب پروٹیسٹ ختم ہو جائے گا بس اور کوئی مسئلہ نہیں ہے کیونکہ یہ بار بار یہی بول رہے ہیں ہم نے لسٹ بنا کے رکھا ہے ہم نکالیں گے ہم نے لسٹ بنا بالکل ڈیمانڈ یہ ہے کہ کسی بندے کو نہ نکالا جائے کیونکہ انہوں نے قربانیاں دی ہے تو یہ ظلم ہے ان کے ساتھ ان کو نہیں نکالا جائے اور سیلری کا جو مسئلہ ہے چلو آپ ہم ایک بات مانتے ہیں کہ منیمم ویج ایکٹ کے مطابق یہ بول رہے ہیں ہم وہ مانیں گے منیمم ویج کا کوئی پریشانی نہیں ہے کیونکہ کل ویجز بڑھیں گے لیکن انہوں نے ایک ساتھ ہمیں کٹوتی کی جو ہمیں دیتے تھے آج بڑھنا چاہیے نہ کہ گھٹنا چاہیے انہوں نے گھٹا دیا جو ظلم ہے آپ دیکھیے سر مہنگائی آسمان چھو گئی ہے ہم کیا کریں گے سارے غریب گھروں سے آئے ہوئے لڑکے بے روزگار نوجوان یہاں پہ اپنا روزگار کماتے تھے کم سے کم ان کا تو سوچے ان کو بے روزگار کرنے جا رہے ہیں ایک بندہ 5,000 لے کے کیا کرے گا بےچارا